افسوس بات پر تم اتنا بھی شعور نہیں ہے اپنے مفادات کے چکر میں آئندہ بننے والی پوری شیعہ حکومت کو لپیٹ رہے ہو, اتنا بھی تمہیں شعور نہیں ہے. اب بےچارے سارے کے سارے ایران آ گئے, آپ کو پتا ہے اس وقت لاکھوں چلے زیادہ ہو جائے گا, لیکن 40 کتنے بھائی گاؤں کون کیا اور اون کتنے لوگ آ گئے, 30,000 لوگ داخل ہو چکے اکثر بغیر ویزے کے, 30,000 لوگ بےچارے بسے لے لے کر آ گئے قم میں بیٹھے ہوئے. بھائی 30,000 آدمی ایک ساتھ قم کے اندر آ جائے کہاں ہی جگہ, کہاں ٹھہرو گے؟ اب دیکھیں پاکستانی بےزتیاں دیکھیں کیا ہو رہی, اب ہم روڈوں میں پڑے ہیں, اب ہم فٹ پاتھ پہ پڑے ہیں, اب ہم فلاں گھر کے باہر پڑے ہوئے ہیں, اور صرف کاش پڑے ہوئے ہوتے کیونکہ ہم نے شعور نہیں دیا. بہت معذرت کے ساتھ جملہ کہہ رہا ہوں, لیکن بہت معذرت جب آپ سے زیادہ معذرت, لوگ جو ہیں وہ لڑکے وہیں دیوار کے ساتھ کھڑے پیشاب کر لیتے ہیں. ایران کے اندر فارسی کے اندر میں نے یہاں کے اخبارات میں پڑھا اور میں نے اسے ترجمہ کر کے بھیجا ہے کہ بھائی مردوں کے تک ٹھیک تھا, اب یہ کہہ رہے ہیں کہ خواتین بھی کر رہی ہیں. کیوں نہیں کریں گے؟ اصل میں بہت سارے دیہاتوں میں پنجاب کا کلچر ہے, آپ کو پتا ہے سندھ کے دیہاتوں میں کلچر ہے, کر لیتے. اب آپ ایران میں اور ملک میں, اب آپ اس بندے کو تو پکڑ لیتے غلطی کی ہے, آپ وہاں کیوں نہیں جاتے جس کی وجہ سے سب کچھ ہو رہا ہے؟ ہمیں قصوروار, ہم ادھر ادھر انگلی نہ اٹھائیں, ہمیں قصوروار, ہم نے اپنے لیے مشکلات کھڑی کی اور اتنی زیادہ مشکلات کھڑی کر لی کہ ہماری یہ حالت بنی ہوئی ہے. پوری قوم بحث دیکھیں آپ کیا ہو رہا ہے, کوئی ویلیو نہیں ہے. ہم کہہ رہے ہیں عمران خان ویزا لگوا دو, یا وزیر خارجہ ویزا لگوا دو, نہ توسل امام حسین سے نہ امام علی سے, کون کرنے دے گا؟ قافلہ سالار کرنے دے گا؟ قافلہ سالار کا تعلق نہیں امام حسین سے, معذرت کے ساتھ تعلق ہی نہیں امام حسین سے. لگتا ہے برا لگے مخلصوں میں نہیں کہہ رہا, اس میں انشاءاللہ بہت مخلص لوگ بھی ہیں, لیکن وہ لوگ جو سارے ڈرامے کر کے قوم کو یہاں تک پہنچایا ہے نا,